شادی بیاہ، منگنی، پارٹی اور دیگر تقریبات کے لیے آئیڈیل لوکیشن، اعلیٰ کوالٹی فوڈ اور لائیو باربیکیو، اسکولز اور کالجز کے لیے انڈور آؤٹ ڈور ایونٹ کی سہولت، اور آپ اوپن ایئر لان میں اپنی برتھ ڈے پارٹی اور مہندی کا فنکشن بھی کر سکتے ہیں۔ انتہائی مناسب ریٹس، کوالیفائیڈ ٹرینڈ اسٹاف، وسیع کار پارکنگ، کھانوں کی شاندار۔ Thank you.